گناہن کے میٹی جو ہن انسان خاطی یا خطا جو پھجلو وا خطاؤں انسان کا چن تھیو پر اڑا عمل مجھے دلبر نبی بدھایا ہے جن دے کرن سا خطا ہوئی میٹی گناہن جو کفارو تھی ونجے بدھو بدھو سائیں فرمائن تھا فعمل کفارات ایں وے گالیوں جکے گناہن کے میٹن والیوں ہن فاسباغ الوضو فی الصبر وانتظار الصلوات بعد الصلوات ونقل الاقدام الى الجماعات سبحان اللہ تمارو کہ سبحان اللہ بن جا ہاں ہاں الے کو نہ گلائن جو روزو رکھو دا سبحان اللہ ہاں ہاں بس ایکڑو مولی اسلم تو چے سبحان اللہ سبحان اللہ گل سمجھو پہریو ٹری شیوں جے کے گناہن کے میٹن واریوں ہن سائیں فرمائن تا مشکل وقت میں ٹھاہے ٹھاہے وضو کرن اسباغ الوضوء فی الصبرات صبرات سخت سردی کے سربو سخت سردی میں ٹھاہے ٹھاہے وضو کرن گناہن دی پاڑی پٹے گناہن دی ایسی تائیں جو مجھے سونے حبیب فرمایو تے جڑی مل بانو ہتھ دھوئے تو تن دے ہتھن دا گناہ مٹ پیتا وجا حتا تحت اظفارہ تا جو انہ دے نہن دے ہٹھوں بھی کرے گناہن دا اثرات ہوندا ہتھ وضو میں دھوندا ویندا ہتھن دا گناہ مٹ سبحان اللہ ایں جڑی مل بانو گرڑیوں تو کرے تے وات جا گناہ دھو پیتا وجا نک کے پانی دے تو تے نک جا گناہ دھو پیتا ونجا منہ دھوئے تو منہ جا گناہ دھو پیتا ونجا اسی تائیں جو ہن دے پانی دا قطرہ ہٹ ٹرمن تھا منہ دھوندا ہو پانی ہٹ ٹرمن دو ہڈو پانی جو آخری قطرو ہٹ کرندو ہڈو ان جو آخری گناہ ونج ہٹ سبحان اللہ گل سمجھو سبحان اللہ ਅਈ ਜੇਰੀ ਮਲ ਬਾਨੋ ਬਾਹੂ ਧੋਏ ਤੋ ਤੁਨ ਜੇ ਬਾਹੂਨ ਜਾ ਗੁਨਾਹ ਧੋਪੀ ਵਨਨ ਜੇਰੀ ਮਲ ਮੱਥੇ ਦੀ ਮੱਖ ਕਰੇ ਤੋ ਤੁਨ ਜੇ ਮੱਥੇ ਜਾ ਗੁਨਾਹ ਧੋਪੀ ਵਨਨ ਅਈ ਜੇਰੀ ਮਲ ਕੰਨਨ ਦੀ ਮਸਹ ਕਰੇ ਤੋ ਤ ਕੰਨਨ ਜਾ ਗੁਨਾਹ ਧੋਪੀ ਵਨਨ ਜੇਰੀ ਮਲ ਪੈਰ ਧੋਏ ਤੋ ਤੁਨ ਜੇ ਪੈਰਨ ਜਾ ਗੁਨਾਹ ਧੋਪੀ ਵਨਨ ਜੇਰੀ ਮਲ ਵਜ਼ੂ ਕਰੇ ਦੰਗ ਕਈ ਗੁਨਾਹਨ ਕਾ ਧੋਪੀ ਪਾਕ ਸਾਫ ਸਾਫ مجھے سونے حبیب فرمایو تو جے کرے مجھے امت کے خبر پرے جے مجھے امت کے خبر پرے تو وضو جو ثواب چاہے تو بیا سب کم چھڑے روگے وضو میں شروع جی وجہ گل سمجھو سبحان اللہ ऐं जेॾी महिल वज़ू कयो न अवल चओ بسم الله الرحمن الرحيم जेकॾहिं वज़ू खां अॻु में بسم الله नथो पढ़े त जेके वज़ू आहे धोतई उहे पाक पाक थी विया पर जे بسم الله पढ़ी वज़ू कई त सॼो बदन पाक पाक ऐं वज़ू करे ऐं पोइ इहा दुआ मदीने वारे सां सेखारी اللهم اجعلني من التوابين وجلني من المتطهرين وجلني من عبادك الصالحين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وضو کرے یا دعا پڑھے ہن انے مانو جے جنت دے وچ میں بس اکڑو سندھو इन माण्हू जे ऐं जन्नत जे विच में हिकिड़ो पर्दो आहे मौत जो बसि हेॾो मरंदो होॾो जन्नत में पहुचो सौदो सस्तो आहे या महांगो आहे ॻाल्हायो
پر اس باغ الوضو ٹھاہے ٹھاہے وضو کرے چا ہن چھا کنا کڑ تکڑ میں بھی دھوندا ہیرو ٹوٹیو سکیو کیوں ہیں ہیرو کڑیوں سکیو کیوں ہیں متھے کے ہی ہی پٹکو لاہن دی دیر نہ کرے تے کرے گھنن کے دل سا لگے تھی ماں بتا دو پیو گل سمجھو تھا بابا یہ ثواب ہے انہی دے لا جے کو ٹھاہے ٹھاہے وضو کرے پوری طرح سونے نمونے سا سنت طریقے مطابق وضو کرے حضرت مولا علی شیر خدا حیدر کرار علی المرتضی اسد اللہ الغالب سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہگڑے دی کورو گھرائیں وہ پنجے ساتھیوں سبنی کے گھرائیں وے ہو تو ماں تاکہ وضو کرن سکھائی پو پان وضو کرے دیکھاری وضو کرے سبنی کے دیکھاری اے فرمائیں تو بدھوا بٹھوا مجھو سونو مدینے وارو یہ وضو کرنے ہوئے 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 جی مو پنجے حبیب کے وضو کرنے دیکھو نا اج مو تاں کے یہ وضو کرے دیکھاری سو مجھے دل بھی چاہے تھی دین سنت کر عمل کجے ہی ارنہ سبو جو ماں تاں جے کیوں کیوں کندس تاں دس جو تو مجھے سونے حبیب جو سنت تری کجے کال سمجھو مجھے کہ ویا حلی رات جو بھجی سے جانن پنجے نصیب کے بھائی جے کہ ہوں دات انشاءاللہ سبو جو مجھے سونے حبیب فرمایو تو یہ وضو مشکل وقت میں سخت سردی آ گرمی کی موسم آ پانی مہیا نہ ہے ان مشکل حالتوں میں ٹھاہے ٹھاہے وضو کرے یہ وضو ان کے گناہوں کی مٹی مٹی یا تھی ہکڑی گال وری بھی بدھایا گناہن کے میٹن والی بھی گال کڑیا وانتظار الصلوات بعد الصلوات ہکڑی نماز کھا پو بھی نماز جو انتظار کرنا ہکڑی نماز کھا پو بھی نماز جو بے پاری پڑھیں گی ہنے ٹرے پاری جو انتظار تھا کیلی ملتی بانگ اچھی تو ونیا پنجے رب جے طرف تے پاری پڑھیں تو وری سجل تھی جو انتظار تھا سجل تو پڑھیں تو وری سومانی جو انتظار تھا سومانی نے پڑھن دو جا جمپ تو پارے یال سمجھو تھا سجل تو پڑھے تو سومانی جو انتظار یو انتظار میں دیکھو ویٹ ہوا وہ بھلی مسجد میں بیٹھو جے بھلی گھر بیٹھو جے بھلی دکان تے بیٹھو جے بھلی کم کار میں لگو جے جے پر انتظار نماز ہاں چھا ہکڑی نماز کھاں پوپی نماز جو انتظار کرے یو انتظار انہیں جے گناہن کی میٹی تھی نماز جال نہیں نماز تھی میٹی قابل توجہ گال نماز جو اجر نماز جو ثواب تو جدا شے لکھن بھرے ونجن جو اجر جدا شے وضو جو ثواب انیا جدا شے پر ہے انتظار کرن انہیں انتظار جو اجر گال سمجھو وہ جن کے جترو گھنو نماز جو انتظار انہیں جا اترا گناہ مٹھ بھلی بھلی دندھا کہو کاروبار حلال جا پوریا کہو واپار کہو دکانن تے ہوجو آفیسن میں دفترن میں ہوجو پر انتظار نماز انتظار وارے جی نماز میں تاخیر نہ تھیندی انہیں جی نماز قضا نہ تھیندی وہ جے کوئی انتظار میں ہوندو
ان انتظار واري جي نماز تا نماز سمجھو دا اسام نماز پڑھون دا بدی سر وے سر وے سر وے بیو عمل گناہن کے میٹن وارو کیڑو آ ہک نماز کھا پو بی نماز جو انتظار کر ٹی گال گناہن کے میٹن واری مجھے سونے حبیب فرمایا تو نقل الاقدام الى الجماعات جماعت ان کے پاسے وکھو کھنن وکھو کھنن نماز جماعت سان پڑھن جمعہ پڑھن عید پڑھن ائی جماعت مجا مراد ہی مجموع تھی سکے ہاں کو شداد پور کو آیو کو شادی لار کو آیو کو کوٹڑی کو آیو کو کراچی کو آیو کو دادو کو آیو کو خیرپور میرس کو آیو کو سکھر کو آیو مجلس میں شریک تھن دے پرے پرے کو آیا ہے ہن یہ جے کے وکھو کھئی نا یہ وکھو تنے گناہن کے مٹ مٹ ہاں انیا یہ بدایا میں موجود من حضر في مجالس الذكر كتب الله له بكل قدم عبادة سنة مجھے سنے حبیب فرمایو جے کو اللہ جے ذکر واری مجلس میں شریک تھیو انہیں کے وکھ وکھ جے بدلے میں سال جی عبادت جو ثواب دنو ویندو سبحان اللہ وکھ وکھ جے قدم قدم دے سال جے عبادت جو ثواب سو دو سستو آکھ نہ مانگو بدایو ونجے نہ ونجے ہزار کم ہوجنئی پر مسجد جی وکھن قضا گجائے ہزار دندا ہوجنئی پر 24 شریف جی محفل ہاں ور جے رب توفیق دئی تو وکھ مدینے دیکھن جا مجھے سونے حبیب فرمایو یہ وکھو نیک مجلس میں جماعت کے طرف وکھو کھڑن یا وکھ وکھ تجھے گناہن کے میٹے چھلی دی گل سمجھو ان گالیوں گھنی تھی ٹری گناہن کے میٹن والا عمل ٹری پہرو رگے وضو نا مشکل دے وقت میں وضو ٹھاہے ٹھاہے وضو کر دے نمبر تے ہکڑی نماز کھا پو بی نماز جو انتظار اے ٹے نمبر تے جماعت دے وکھو بھرن یہ ٹرئی کم اڑا ہن جے کے بانے جے گناہن کے یاد